والذین تدعون من دونہ، والذین اور وہ ہستیاں، تدعون تم پکارتے ہو، من دونہ اس کے سوا، یعنی جن کو تم اللہ کو چھوڑ کے پکارتے ہو، لا یستطیعون نصرکم نہیں وہ استطاعت رکھتی تمہاری مدد کی، ولا انفسہم ینصرون اور نہ ہی وہ اپنی ذات کی مدد کر سکتے ہیں۔ تو کیا معنی ہے کہ جنہیں تم اللہ کے سوا پکارتے ہو، جن کی تم عبادت کرتے ہو، جن بتوں کے پاس جاتے ہو، جن سے توقعات رکھتے ہو، امیدیں لگاتے ہو، وہ تمہاری مدد نہیں کر سکتے، تمہاری کیسے کریں، وہ تو اپنی بھی نہیں کر سکتے۔